मकसूद है कि जाफर सादिक सन 80 में पैदा हुए, बल्कि बाद रिवायत में सन 83 में पैदा हुए। और शियों ने क्या उड़ा दिया कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद इमाम जाफर हैं, और इसको लोगों ने मान लिया। जनाब अली, यही तो रोना है कि इस झूठ के ऊपर मौलवियों ने किताबें भी लिखी हैं। और दूसरी बात, एक मिनट जरा सा आप लोग जरा बैठे, एक बात और समझ में नहीं आई कि अगर सुने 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 इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के कितने शागिर्द थे? बोलो। 3। इमाम अबू यूसुफ, इमाम हसन शैबानी और इमाम ज़फ़र। लेकिन 2 बड़े शागिर्द थे जिनको साहिबैन कहा जाता है, हैं? हजरत इमाम हसन शैबानी और हजरत इमाम अबू यूसुफ, ये दोनों शागिर्द थे। इन्होंने फ़िक़्ह, और ये भी आता है कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने कोई किताब नहीं लिखी, उनकी कोई किताब दुनिया के अंदर मौजूद नहीं है, बल्कि इस मजहब को, इमाम अबू हनीफा के इस फिक्र को इन दोनों शागिर्दों ने मिलजुल करके फरोग दिया। तो मजहब क्या बना? हनफी मजहब। क्या बना? हनफी मजहब की बुनियाद पड़ी, या हनफी मजहब बना। शागिर्दों ने मेहनत की, शागिर्दों ने मेहनत की, तो हनफी शागिर्दों ने मेहनत की, तो मजहब तो बनना चाहिए था शागिर्दों का, है कि नहीं? शागिर्दों का मजहब बनना चाहिए था कि नहीं बनना चाहिए था? लेकिन कोई मजहब आप अबू यूसुफी नहीं देखोगे, ना कोई हसनी मजहब देखोगे। मजहब क्या है? हनफी। यहां शागिर्द मेहनत कर रहे हैं, मजहब उस्ताद का चल रहा है। और अगर इमाम अबू हनीफा हज़रत इमाम जाफर के उस्ताद शागिर्द हैं, तो फिर शागिर्द को क्या हक पहुंचता अपना मजहब बनाने का? मजहब तो जाफर सादिक का चलना था, तो हनफी मजहब कैसे बन गया? जाफरी मजहब होना चाहिए था। समझ आई कि नहीं आई? इस झूठ की एक दलील ये भी है, इस झूठ की ये दलील कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह भी सन 80 में पैदा हो रहे हैं, और इमाम जाफर भी सन, और मैं आपको क्या बताऊं, हमारे बाद उलमाए अहनाफ ने तो अपनी किताबों में इमाम जाफर बाकायदे दलाइल दिए हैं कि उस्ताद और शागिर्द रहे हैं। और बल्कि इमाम जाफर से जो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने तालीम हासिल की थी, उसको एक संदूक में बंद करके दरियाए फुरात के अंदर डाल दिया गया है। और वो कब निकलेगा? इमाम महदी जब आएंगे, जब उसको निकालेंगे और वही फ़िक़्ह नाफिज करेंगे। ये किताबों में लिखा है, हमारे हनफी मौलवियों ने लिखा। जुल्म की हद देखें आप, किसको रोएं, किसको कहें? जब अपना ही अपना पजामा उतार के नंगा होना चाहे तो कौन, आप क्या कर सकते हैं भाई? जब अपना ही अपना जूता अपने सर पे मारना चाहे तो आप क्या कर सकते हैं? कुछ कर सकते हैं? तो गैर अगर मारता है तो हम क्या कर सकते हैं? ये हालात हुए। एक भाई ने सवाल किया है, क्या किसी बुजुर्ग की कब्र पर या वहां नबी बनी हुई मस्जिद में दुआ मांगने के लिए जा सकते हैं? अल्लाह के बंदे, किसी मस्जिद में या किसी बुजुर्ग की कब्र पर दुआ मांगने के लिए नहीं जाना चाहिए। जहां से भी अल्लाह से दुआ करोगे, अल्लाह तुम्हारी पुकार को सुनता है। अल्लाह ने फरमाया, व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दावत दाई इज़ा दआनी। अल्लाह ने कहीं कुरान में नहीं फरमाया कि मस्जिद में आओ मैं तुमसे करीब होता हूँ, बुजुर्ग की कब्र पे जाओ मैं तुमसे करीब होता हूँ। अल्लाह ने फरमाया, मेरे नबी, जब मेरे बारे में मेरे बंदे पूछें तो उनसे कह दो मैं तुमसे करीब हूँ, तुम जब भी मुझे पुकारते हो मैं तुम्हारी पुकार को सुनता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, मस्जिदों में फलानी जगह ऐसा नहीं है कि अल्लाह वहाँ करीब होता है। अल्लाह करीब कहाँ होता है? नबी करीम फरमाते हैं, जब बंदा सजदे में होता है अल्लाह उससे करीब होता है। तो सजदा पूरी रूए ज़मीन तुम्हारे लिए मस्जिद है। जहाँ भी याद आए अल्लाह की, वज़ू बनाओ, नमाज में खड़े हो जाओ, रब की बारगाह में सजदे करो, सजदे में दुआ करो, अल्लाह तुम्हारी पुकार सुने। समझ आई कि नहीं आई? हम कोई हिंदू क्रिश्चियन नहीं है कि अल्लाह को पुकारने के लिए मंदिर और चर्च ही मिले जाएंगे या फलानी जगह। हमारे लिए, हमारे अल्लाह की हर जगह अल्लाह तबारक ताला जो है हमारी पुकार को सुनता है। समझ आई आपको कि नहीं आई? ये बात अच्छी तरह से जहन में बिठा लो। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। जिंदों के फातिहे का जिक्र आपने नहीं किया। ओहो, किया मैंने, किया, आप समझे नहीं किया मैंने। हजरत जाफर सादिक जिंदा ही तो थे, जभी तो वजीर के महल के सामने आए और कह रहे हैं जो मेरा फातिहा दिलाए। क्या यार, कहाँ रहते हो? ऐसे ही कहते, आप लोग मुंह खोले रहते हो, आंखें बंद रखते हो। मैंने कहा, बताया कि नहीं बताया? तवज्जो नहीं दिया आपने।
کہ جعفر صادق آئے وزیر کے محل کے دروازے پہ سامنے جہاں وہ جھاڑو مار رہی تھی نوکرانی، اور اپنے ساتھی کو بولے کہ آج کون سا دن ہے، کیا تاریخ ہے، جو آج ہماری نیاز کرے میں ایسا ایسا کروں گا. تو یہ زندوں کی نظر ہو گئی کہ نہیں؟ یہ زندوں کا فاتحہ کر رہے ہیں آج تک. یہ دیکھیں آپ، یہ بھی اس کے جھوٹ ہونے کی سب سے بڑی دلیل ہے. اچھا، ویسے ماشاءاللہ گرفت بڑی پیاری ہے، اللہ جزائے خیر دے، لیکن خود آپ ہی کے اوپر یہ کیس آ گیا ہے نا. حضرت علی کی قبر کہاں ہے؟ نہیں بتاؤں گا بھائی. جب دوسروں کی پوجا ہو رہی ہے، اگر کہیں علی کی قبر پتہ چل گئی تو وہ تو مشکل کشا پہلے کودیں گے وہاں. یا علی توڑ دشمن کی نلی، استغفر اللہ. اور ان کو کس نے قتل کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کرنے والے خوارج، مسلمان کہلانے والے، اپنے آپ کو مسلمان کہلانے والے، جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا وہ مومن ایمان لائیں گے لیکن اسلام پہ رہیں گے، لیکن ایسے ہی وہ ایمان ان کے دلوں سے نکل جائے گا جیسے تیر نشانے سے نکل جاتا ہے. وہ قرآن پڑھیں گے، تم ایسی نمازیں پڑھیں گے کہ تم اپنی نمازوں کو ان کے مقابلے میں حقیر سمجھو گے. خوارج تھے جنہوں نے حضرت علی کو کافر کہا تھا، استغفر اللہ. تو دو جماعتیں اس دور میں نکلی تھیں. حضرت علی کے زمانے میں کتنی جماعتیں نکلی تھیں؟ دو. اور ان دونوں کو شیعوں نے، یہی عبداللہ ابن سبا خبیث نے شیعوں کو نکالا تھا. اس کی وجہ سے شیعہ پیدا ہوئے تھے، اور خوارج جو پیدا ہوئے تھے وہ حضرت علی ہی کے دوست تھے، انہی کے گروہ کے تھے جو معاویہ کے مقابلے میں لڑ رہے تھے. جنگ صفین کے اندر لڑائی ہوئی تھی، وہاں پہ خوارج نکلے. جب حضرت علی نے، حضرت امیر معاویہ نے، دونوں نے مصالحت کر لی کہ کل اسی مقام پر آئندہ سال ہم اکٹھا ہوں گے، اور فیصلہ کرنے والے ابو موسیٰ اشعری اور ایک صحابی کون تھے؟ حضرت ابو موسیٰ اشعری اور حضرت مغیرہ ابن شعبہ، یہ دونوں جو فیصلہ کریں گے ہم اس کو قبول کر لیں گے. تو چنانچہ کہا حکم ابو موسیٰ اشعری ہوں گے ہماری طرف سے، اور ابن معاویہ کی طرف سے مغیرہ ابن شعبہ ہوں گے. چنانچہ جب دونوں نے تسلیم کر لیا تو حضرت علی کی جماعت میں سے ایک جماعت نے کہا کہ تم کافر ہو چکے ہو علی. کہنے لگے کیوں؟ کہا اس لیے کہ اللہ کہتا ہے ان الحکم الا للہ، حکومت صرف اللہ کی ہے، تم نے ان بندوں کو حاکم بنایا ہے، یہ تم نے کفر کیا ہے، اللہ کے کلام کو توڑا ہے، اس لیے تم کافر. وہیں سے دشمنی. خوارج، ان کو کیا کہا جانے لگا؟ خوارج. یہ فتنے آج بھی امت کے اندر موجود ہیں. یہ فتنے آج بھی مختلف شکل و صورتوں میں جو اس زمانے میں موجود ہیں، جیسے رافضی شیعہ موجود ہیں، ایسے یہ خوارج بھی، یہ ذہنیت بھی موجود ہے آج بھی. ذرا سی بات پر لوگوں کو کافر کہہ دینے کی بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ اس لیے یہ حضرت علی کو شہید کرنے والے یہ خوارج تھے جنہوں نے منظم سازش کی تھی اور 3 آدمیوں کو شہید کرنے کا پلان بنایا تھا، جس میں حضرت مغیرہ ابن شعبہ، حضرت علی اور حضرت امیر معاویہ. تو حضرت علی کو تو فجر کے وقت 3 بجھی ہوئی کھنجریں، 3 آدمی وقت مقررہ پر گئے اور فجر کے وقت شہید کرنے کا پلان بنا. چنانچہ ایک آدمی نے حضرت علی کو کمر پہ ماری، خنجر مارے، وہ شہید ہوئے. دوسرے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فجر کی نماز پڑھانے کے لیے دمشق کی ایک کوفہ میں، ایک دمشق میں، کہاں دیکھیں آپ سمجھ رہے ہیں؟ دمشق یعنی کہاں ہے؟ دمشق ملک شام میں، سیریا میں ہے. اور کوفہ کہاں ہے؟ بغداد، عراق میں. کہاں عراق اور کہاں یہاں آدمی فٹ ہوئے اور یہاں ان کو شہید کیا گیا. اور دمشق میں حضرت امیر معاویہ کی کمر پر خنجر مارا گیا، لیکن چونکہ آپ ذرا موٹے تگڑے تھے تو یہ خنجر گوشت کاٹتا ہوا پار ہو گیا، لیکن فوری طور پر علاج کر کے حضرت امیر معاویہ بچ گئے. لیکن حکیم نے بتلایا کہ آپ بچ سکتے ہیں، لیکن ہم ایسی دوا استعمال کریں گے اس علاج کرنے کے لیے کہ جس دوا کے بعد آپ کو آئندہ کوئی اولاد پیدا نہیں ہو سکتی، آپ اولاد سے محروم ہو جائیں گے. چنانچہ انہوں نے کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، آپ وہ علاج کرو. تو حضرت امیر معاویہ بچ گئے، حضرت علی شہید ہو گئے. حضرت مغیرہ ابن شعبہ اس دن ان کی طبیعت خراب تھی، اپنے نوکر کو کہا جاؤ تم فجر کی نماز پڑھاؤ. وہ گیا فجر کی نماز پڑھانے، ان ظالموں نے سمجھا کہ یہی مغیرہ ہیں، اس نوکر کو شہید کر دیا. سمجھ آئی؟ یہ کون لوگ تھے؟ یہ خوارج تھے. سمجھ آئی آپ لوگوں کو؟ یہ تاریخ ہے. اچھا، نظر و نیاز کھانا اسلام میں کیسا ہے اور اس کی سزا کیا ہے؟ اسلام میں کھانا نظر و نیاز کی چیزیں اگر وہ اللہ کے لیے ہیں، نظر و نیاز اگر کس کے لیے ہیں؟
اللہ کے لیے کہ اللہ اگر میرا یہ کام ہو جائے تو میں ایک بکرا اللہ کی راہ میں صدقہ کروں یا یہ مال صدقہ کروں، تو ایسی نظر جو اللہ کے لیے ہے وہ خود کھانا اس کے بندے کے لیے حرام ہے. جس نے نظر مانی ہے اس کے گھر والوں کے لیے، وہ کس کا حق ہے؟ غریب غربا مساکین کا حق ہے. ٹھیک ہے، یعنی اگر اس نے بکرا ذبح کرنے کی نیت کی ہے وہ بکرا ذبح کرے گا، لیکن اس کا کوئی بھی حصہ خود اپنے گھر کے استعمال میں نہیں رکھے گا بلکہ اسے فقیروں میں تقسیم کر دے گا. لیکن اگر اللہ کے سوا کسی اور کے نام کا نظر و نیاز اس نے مانی ہے تو وہ مشرک ہے. نظر و نیاز ماننے کی وجہ سے وہ کون ہے؟ مشرک ہے، اور وہ تو خود مشرک ہے. اور جس نے نظر مانی ہے ایسی غیر اللہ کے نظر و نیاز کھانا اسلام کے اندر حرام ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا کہ وما ذبح علی النصب، وہ جانور بھی حرام ہے جو کسی استھان یا کسی درگاہ یا کسی چبوترا یا کسی بھی، نصب کہتے ہیں استھان کو جہاں غیر اللہ کی